अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। और चैनल पर आने वाले नए सब्सक्राइबर्स का भी बहुत शुक्रिया। आप लोगों की आरा भी मुझे मिल रही हैं और मैं पूरी कोशिश करके उनके जवाब भी ज़रूर देती हूँ। दोस्तों, इस वक्त मैं आपकी मुलाकात एक ऐसी शख्सियत से करवा रही हूँ जो एक मौलमा हैं, एक मौर्रिख हैं, इंसानी हुकूक़ की बहुत सरगर्म दाई हैं और ख़ुद वो मुसन्निफ़ा हैं। और उनकी तारुफ़ में मैं तो सिर्फ ये कहना चाहूँगी कि चाहे वो कोई भी मौजू हो, चाहे वो तालीमी पॉलिसी का ज़िक्र हो, उर्दू अदब का ज़िक्र हो, इंग्लिश अदब का ज़िक्र हो, या कोई तारीख़ की गुफ्तगू हो रही हो, इक़बालियात पे कोई गुफ्तगू हो रही हो, वो किसी भी मौजू पर जब बोल रही होती हैं तो दिल ये चाहता है कि बस उन्हें सुनते चले जाइए। बिल्कुल फ़िक्र में डूबे हुए, मज़ाह में डूबे हुए फ़िक्रे बोलती हैं और बहुत ही मुदल्लिल गुफ्तगू करती हैं। ये हैं डॉक्टर आरिफा सैयदा ज़हरा। डॉक्टर आरिफा सैयदा ने 60 के अशरे में गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से अपने मास्टर्स में टॉप किया। और क्योंकि ये अपने वक्त की बहुत ही बेहतरीन मुकर्ररा होती थी, मैंने अपने उन कज़न से जो गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ते थे और अपनी बड़ी बहनों से ये सुना था कि जिस तकरीरी मुकाबले में आरिफा सैयदा आ जाएं तो फिर ये यकीनी बात होती है कि जो पहला इनाम है वो आरिफा सैयदा को ही मिलेगा। और मोइना चीज़ को पहली दफ़ा पब्लिक स्पीकिंग में रोल ऑफ ऑनर मिला था। उससे पहले किसी लड़की को नहीं। 1864 से 1964 तक किसी को रोल ऑफ ऑनर डिबेटिंग में नहीं मिला। पब्लिक स्पीकिंग कहते थे। तो मुझे आज उन्हीं तालिबा आरिफा सैयदा से मिलना है और मैं उनसे ये पूछना चाहूँगी कि उस ज़माने में इन्होंने कामयाबियों के ये ढेर माशाल्लाह से कैसे लगा दिए, क्योंकि उस वक्त तो बहुत ही कम लड़कियों की तादाद है जो कॉलेज में और फिर यूनिवर्सिटीज़ तक पहुंचती थीं। अब तो जो अब आज के तालिब इल्म हैं, आज की जो बच्चियां हैं, उनके सामने तो डॉक्टर आरिफा सैयदा ज़हरा जैसे रोल मॉडल हैं, लेकिन उस ज़माने में तो ऐसे कोई रोल मॉडल नहीं हुआ करते थे। तो इन्हीं से पूछते हैं कि ये सब कुछ कैसे मुमकिन हुआ। तो दोस्तों, मेरी मेहमान हैं डॉक्टर आरिफा सैयदा ज़हरा। बहुत शुक्रिया इस तारुफ का। बात सिर्फ इतनी है कि जिस माशरे में मैं पली बढ़ी थी वो माशरा भी तरबियत करता था। अब तो बात तकसीम में रह गई है ना कि माँ बाप तरबियत करेंगे या दरसगाह में उस्ताद तरबियत करें। उस वक्त माशरा आपकी तरबियत करता था। माशरे का ज़ौक़, माशरे की कदरें। अच्छा, मैं लाहौर कॉलेज से भी ऑनर्स करके गवर्नमेंट कॉलेज गई थी। हाँ, वो जाना मेरे लिए एजाज़ की बात इसलिए है कि मैं अभी BA के पहले साल में थी तो गवर्नमेंट कॉलेज एक डिबेट में गई और उस वक्त डिबेटिंग जो थी वो बज़ात ख़ुद एक तरबियत थी। बज़ात आज की तरह से नहीं, चीखना, चंगाड़ना, शोर मचाना, इसकी कोई इजाज़त नहीं थी। और उस वक्त जो हम निसाबी सरगर्मियाँ होती थी उनमें तकरीर को बहुत अहमियत हासिल थी। तकरीर दो तरह से आपकी तरबियत करती है, सोचना सिखाती है और बोलना सिखाती है। बिल्कुल। और उस सोचना सिखाने में एक और तीसरी बात खुद ब खुद चली आती थी कि आपको मुताला करना पड़ता था। यकीन करना चाहें तो कर लीजिए, मैंने कभी लिख के तकरीर नहीं की। माशाल्लाह से कभी ये मालूम नहीं था कि आप बिल्कुल कभी नहीं ज़बानी बोलती हैं। बिल्कुल तकरीर नहीं की। अच्छा। और अगर मैं कभी अपने वालिद से किसी बात को पूछने जाती, कहते थे इस मौजू पे पढ़ो। अच्छा, समझ में आएगी बात। तो उससे एक खुद एतमादी पैदा होती है, मुताले से, फ़िक्र से, तकरीर से। बिल्कुल, 3 चीज़ें। और एक और बड़ा कमाल इस माशरे का था कि गवर्नमेंट कॉलेज के मुबाहिसों में आपके सुनने वालों में फैज़ अहमद फैज़, वाह ज़बरदस्त, सूफी गुलाम मुस्तफ़ा तबस्सुम, आबिद अली आबिद साहब, मज़हर अली ख़ान साहब, चिराग हसन हसरत साहब। अब उन लोगों के सामने कोई कैसे
کوئی غلط بات کہہ سکتا. بالکل جی. اور یہ معاشرے کی تربیت تھی کہ ان لوگوں کا وجود سامنے ہونا ایک تربیت کا ذریعہ تھا، سلیقے کا، بالکل تہذیب کا. اور اس وقت معاشرے میں ابھی مقدار اتنی نہیں آئی تھی، ابھی اقدار موجود تھی. اب تو ہم نے سودا آسان کر لیا. جی بالکل. اچھی چیز وہ ہے جسے آپ خرید سکیں، اور جسے آپ خرید نہیں سکتے وہ چیز اچھی نہیں. تو اس طرح سے میں لاہور کالج سے پہلی دفعہ جب گورنمنٹ کالج بولنے گئی تو میرے بے حد محترم اور عزیز میرے پرنسپل تھے، میرے استاد. میں نے جینا ان سے سیکھا ہے، ڈاکٹر نذیر احمد. وہ اور ہاؤس آف کامنز اسٹائلز اب اس وقت مباحثے ہوتے تھے. آپ سوچئے کہ ایک شام کا مباحثہ جس میں ایک بالکل نوعمر بچہ پارٹی بولنے کو کھڑی ہے، مگر وہ بڑی تربیت تھی. وہیں سے بہت سے سیاسی آپ کے جو لیڈر ہیں وہ اسی تقریر کے پوڈیم سے اٹھ کے سامنے آئے. اس طرح ایک معاشرہ تربیت کرتا تھا. طالب علموں کی مباحثہ ہے، جب مقابلہ ہے یا نہیں مقابلہ ہے، اور اس کو سننے والے آپ کے شہر کے پڑھے لکھے لوگ، سمجھدار لوگ، دانش والے لوگ سامنے بیٹھے، تو خود بخود آپ کی تربیت ہو رہی ہے. آپ غلط بات نہیں کہیں گے، غلط زبان نہیں استعمال کریں گے، کوئی ایسی بات نہیں کریں گے جو کسی دوسرے کو دکھی کرے یا غمزدہ کرے یا خواہ میں آپ ایک لڑائی کا موقع مول لیں. بات میں یہ بتانا چاہ رہی تھی کہ میں لاہور کالج میں پڑھتی تھی بی اے کے پہلے سال میں. جب میں گورنمنٹ کالج پہلی دفعہ ڈبیٹ میں گئی تو اس وقت وہاں کے پرنسپل ڈاکٹر نذیر احمد صاحب تھے، جن سے میں نے جینا سیکھا ہے، سیکھنے کی کوشش کی ہے، یوں کہنا چاہیے. جی. وہ میرے پاس آئے اور بولے کہاں پڑھتی ہو بیوی؟ اچھا. میں نے کہا لاہور کالج. ایک بات یاد رکھنا کہ اگر ایم اے کرو گی تو گورنمنٹ کالج سے کرو گی، ورنہ میں تمہیں کرنے نہیں دوں گا. اچھا اس وقت کا استاد اور اس وقت کا پرنسپل دونوں جی چاہتے تو آپ نہیں کر سکتے تھے. اور یہ میری زندگی میں دوسری دفعہ جملہ میں نے سنا تھا. لاہور کالج میں ایک انگریزی کی استاد تھی، صدری شعبہ کی تھی، اپنی جگہ خود ایک انجم، مسز سراج الدین. بالکل. وہ مجھ سے کہتی تھی، وہ لاڈ میں بولتی تھی تو انہوں نے آپ جناب کبھی نہیں کیا، اور وہ مجھے عارفین کہتی تھی، مجھے نہیں پتا. عارفین اگر تو ایم اے کرے گی تو انگریزی میں کرے گی، ورنہ کسی دوسری زبان میں کرنے نہیں، کسی دوسرے مضمون میں کرنے نہیں دو. You understand that? I said yes. اور یہ باتیں اس وقت کے طالب علم کے لیے بڑھاوا تھی. جی. بہت لڑکیاں تھیں اس وقت، جی. اور وہ معاشرہ آج سے کہیں زیادہ متوازن اور نیک معاشرہ تھا. یہ بڑی یہ میں میری لغت میں ہی مشکل کا لفظ نہیں ہے. جو لوگ میری ایک دوست ہیں وہ میرا مذاق اڑاتی ہیں، وہ کوئی بات کہیں تو میں ان سے کہتی ہوں کوئی مسئلہ ہی نو پرابلم. تو وہ ہمیشہ کہتی ہے کہ عارفہ سے پوچھو تو وہ کہتے ہیں امید کی کرن ہے ڈاکٹر صاحبہ. آپ دیکھیے کہ دنیا جیسی نعمت ہو، اس سے بڑی نعمت آپ کی زندگی ہو، تو اس میں فرمائشوں کی فہرست نہیں بنانی چاہیے. بہت بالکل آپ نے کیا ایک فکر میں ڈوبی ہوئی ایک گفتگو کی ہے. فرمائشوں کی فہرست بناتے ہوئے ہم گزر جاتے ہیں. جی. اور 10 میں سے 9 خواہشیں پوری ہو جاتی، جی، ایک رہ جاتی. اس پہ اس 9 کا شکرانہ نہیں ادا کرتے، ایک کی شکایت میں زندگی گزارتے. تو مجھے یہ بتائیے، آپ واقعی استاد بننا چاہتی تھیں؟ یہ جو تمام آپ کو اتنا حوصلہ افزا ماحول ملا تھا اس زمانے کا، اسے دیکھ کے آپ نے استاد بننے کا فیصلہ کیا؟ یا اس زمانے میں پھر دوبارہ دہراؤں گی کہ لڑکیوں کے لیے یہ تو آپ خود جانتی ہیں کہ زیادہ پروفیشنز نہیں ہوتے تھے. آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میں تو سمجھتی تھی میرے لیے کوئی بھی پروفیشن نہیں ہوگا آپ کے لفظوں میں، کیونکہ میرے والد کے خیال میں آپ جتنا چاہیے پڑھ لیجیے. اچھا. لیکن نوکری نہیں، ملازمت نہیں. میری ملازمت بھی میرے لیے بہت غیبی تحفہ ہے. 1965 کی جنگ کے
कुछ महीनों बाद जब मेरे अब्बा घर आए अपने मोर्चे पे से, तो उन्होंने बड़ा मेरा दिल बहलाने को मुझको 50 रुपए दिए और कहा जाओ, हम मुल्तान में पोस्टेड थे उस वक्त, और मुल्तान था उस वक्त लाहौर के मुकाबले में सहमा हुआ शहर। लाहौर कभी सहमा हुआ शहर नहीं रहा। नहीं, लाहौर तो तकसीम से पहले ही लाहौर था। और उन्होंने कहा जाओ जाके जाओ लाहौर। तो मैं लाहौर आई अपने दोस्तों से, और एक फिक्र ये भी होती है कि वापस जाएं ज़रा कॉलेज, और कुछ आपके साथी अभी मौजूद होते हैं, मैंने अभी ख़त्म किया था। वहाँ जैसे ही मैं दरवाजे में घुसी तो वहाँ से चपरासी दौड़ता हुआ आया, कहता आपको चौधरी साहब बुला रहे हैं। अच्छा। जो वहाँ के दफ्तर के सबसे बड़ी चीज़ होते थे वो चौधरी साहब होते थे। मैं वहाँ गई, कहने लगे आरफा बीबी तुसी कित्थे हो? हमने तो मुल्तान तक आपके अब्बा को फ़ोन किया, उन्होंने कहा वो लाहौर गई हुई। शुक्र है उस वक्त आपके हाथ में ये जाने आलम का तोता नहीं होता था, तो किसी को ये खबर नहीं थी कि आप इस वक्त कहाँ हो। तो उन्होंने ये कहा कि मुझसे बात होगी तो मैं उसे बताऊंगा, नहीं तो मेरा ख्याल है वो लाहौर कॉलेज ज़रूर आई। मैं कहा क्यों, क्या हुआ, खैरियत? कहने लगे आपसे प्रिंसिपल साहब मिलना चाहते हैं। मेरा दम निकल गया। अच्छा। मैं कहा इनका तो कॉलेज छोड़े भी मुझे 1.5 साल हो गया, अब मैंने क्या किया है? अच्छा। जो खैर गई। डॉक्टर अली मोहम्मद बड़ी संजीदा खातून थी, मगर बहुत अच्छी हिस्से मिजाज थी उनकी। उन्होंने मुझे यूँ आंखें उठा के संजीदगी से देखा, पूछा क्या कर रही हैं आजकल आप? मैं कहा जी कुछ नहीं। और वो बिल्कुल सही था। तो अंग्रेजी में बोली कि बाजवा साहब को बुलाओ। बाजवा साहब, अब मेरी समझ में कुछ नहीं आ रहा है कि चौधरी साहब क्यों बुला रहे हो, बाजवा साहब क्यों बुला। जब बाजवा साहब आ गए तो उन्होंने मुझसे अंग्रेजी में कहा कि आई वुड लाइक यू टू ज्वाइन टुडे। माशाल्लाह। जिस पर बाजवा साहब ने कहा कि जी ऑर्डर, उनका आते रहेंगे। अच्छा। ये बात मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि उस वक्त उस्ताद की ऐसी इज्जत थी, प्रिंसिपल आज भंगी नहीं रख सकती। हाँ सही कहा। एक मामूली मुलाजिम नहीं रख सकती। और वो उस वक्त एक लेक्चरर परमानेंट नहीं टेम्पररी बेसिस पर रख सकती थी, परमानेंट आप फिर हो जाते पब्लिक सर्विस कमीशन से होके आते। हशर तो उस वक्त उठा जब अब्बा को बताया। ओफो। पता चला कि इससे बड़ी तो गलती मैंने आज तक कोई नहीं की। कुछ नहीं, ठंडी बर्फ में लगी हुई आवाज़। अच्छा। और शुक्र है कि सिर्फ उनके दफ्तर में टेलीफोन था, घर में तो होता नहीं था। मगर उन्होंने उसके बाद जो ख़त मुझे लिखा था, उस ख़त में से आज भी शोले निकलते हैं। डॉक्टर साहब आप ये सोचिए कि आप जैसे वालिदैन जिन्होंने इस तरह से आपको हमेशा हौसला अफजाई की, एनकरेज किया कि आप जितना चाहें पढ़ लें, और लेकिन तकरीर के लिए मेरे अब्बा ने, और मैं हाँ उस ज़माने में हम बुर्का ओढ़ती थी, ये तो बताना बहुत ज़रूरी है। जी बिल्कुल। और लड़कों के कॉलेज में, यूनिवर्सिटी में तकरीरें करने जाती थी, हॉल के दरवाजे तक बुर्का ओढ़ के आती थी। उसके बाद बुर्का मैं अंदर। और जैसा कि आपने कहा, जैसे ही मैं घुसती थी वो कहते थे पहला इनाम तो गया, अब बाकी 3 की फिक्र करो। कुछ लोग खुश होके कहते थे, कुछ लोग नाखुश होके कहते थे, कुछ जल के कहते थे। लेकिन मेरे वालिद ने मुझे कभी नहीं रोका। और सबसे बड़ी बात जो मैं समझती हूँ कि मेरी नस्ल में और उसके बुजुर्गों में, वालिदैन से शुरू करके उस्तादों तक, आप किसी बात को छुपाने की कोशिश नहीं करते थे। हाँ वो तो बहुत ज़रूरी था। हाँ सही, सॉरी। छुपाने की कोशिश नहीं करते थे। जो बात होती थी आप कहाँ है डिबेट, कहाँ जाओगी, और बहुत बढ़ावा दिया। और खुदा उनको अपने पास बहुत खुश रखे। इलाही आमीन। मेरे जो मुतालिक बचपन से मुझको पढ़ने का शौक़ था, और उसमें भी मेरे वालिद का बहुत हाथ है। मुझे याद है कि मैं शायद 4-5 साल की थी, तो जहाँ कहीं भी जाते थे वापसी में एक बेहद खूबसूरत टोकरी में मेरे लिए किताबें आती थी। मैं इंतज़ार करती थी कि ये खैर। तो
खैर वो उनकी सर्द बहुत बेहद सर्द आप आवाज़। यहाँ डिबेटिंग करें, मुबाहिसे करें, पढ़ें लिखें, जो मर्जी करें, ये नौकरी कहाँ से आ गई? हाँ, अच्छा, और मैं ये बिल्कुल माहौल था उस वक्त। ये हल्फन सच कह रही हूँ कि मैंने खुद कभी नहीं सोचा था कि मैं नौकरी करूँगी। इसलिए कि कभी ज़हन में डाला ही नहीं जाता। अब बहुत मज़े की बात यह है कि आई एंडेड अप बीइंग अ हार्डकोर प्रोफेशनल वुमन। जी, पढ़ रही थी उस वक्त, तो मेरे जहन में भी नहीं था कि मैं नौकरी करूँगी या नहीं करूँगी। उस वक्त पढ़ने का मज़ा था। कैसे कैसे कमाल के उस्ताद मुझे मिले। आज जब लोग मुझसे ये कहते हैं कि आरिफा जो हैं वो एक बहुत तज्जियाती तौर पर लिखती हैं या बोलती हैं और बहुत तनकीदी सवाल उठाती हैं, मुझे सज्जाद बाक़िर रिजवी साहब जो एमए में मेरे उस्ताद हुए, उन्होंने कोई काम हमें क्लास को दिया, मेरा भी दिया, और मुझे बुलाया और मैं सामने मेरा नाम है अमाल सामने रखे बैठे थे और कहने लगे तुम तो ऐसा नहीं लिख सकती थी, अच्छा, तुम तो ऐसा नहीं लिख सकती थी, ये तो सारा बयानिया है, डिस्क्रिप्टिव। अच्छा, ये क्या लिखा है? मतलब नेगेटिव सेंस में या? उनका ख्याल ये था कि मैं उससे बेहतर लिख सकती हूँ। अच्छा, या किसी से ये मैंने नहीं, तुम तो ये नहीं लिख सकती। अच्छा, ये तो बिल्कुल डिस्क्रिप्टिव है, इसका क्या फायदा? क्रिटिकल। ये मैं हूँ, एक मेरे अब्बा हैं, अब ये इस तरह की कहानी उन्होंने बनाई कि ये इसमें ये लिखा है। अच्छा, और उन्होंने मुझको एनालिटिकली क्रिटिकली जी, गो के उससे पहले था कि मैं कुछ कर सकती थी, मगर मना करना है, सवाल पूछो खुद से हाँ, और उस सवाल का खुद जवाब दो, जवाब दो, तज्जिया करो उसका। बिल्कुल। तो उससे ज़िंदगी समझ में आई। जब हम बन गए उस्ताद और अब्बा की सारी खफगी, सारी नाराज़ी बर्दाश्त करके बन गए। अच्छा, मगर हम दोनों बहुत अपने ज़माने के सही नुमाइंदा लोग थे, मेरे अब्बा अपने लिए और मैं अपने लिए। 50 रुपए दे के उन्होंने मुझको अच्छा, 4-5 दिन के लिए लाहौर भेजा था, जो बहुत होता था। जी, मुल्तान से लाहौर तक का रेल कार का टिकट 7 रुपए था, तो चलिए 14 रुपए आप उसमें खर्च करें, बाकी 36 बहुत है आपके, कभी ख़त्म नहीं। आपको यकीन नहीं आ रहा होगा कि किस दुनिया की बात हो रही है। ये पाकिस्तान था, ये बहुत प्यारा, और उसके बहुत बाद प्यारा पाकिस्तान। बहुत मैं अपने क्लास में आज खड़े होके कहती हूँ कि मुझे तुम लोगों पर रहम आता है। तुमने मुतमईन पाकिस्तान नहीं देखा, तुमने खुश पाकिस्तान नहीं देखा, तुमने महज़्ज़ब पाकिस्तान नहीं देखा, तुमने बाइखलाक पाकिस्तान नहीं देखा। अब मैं कहना ये चाह रही हूँ कि उन्होंने मारे गुस्से के मुझे पैसे नहीं भेजे। आपने कभी उनसे ये पूछा अपने वालिद से कि आप इस कदर तरक्की पसंद सोच के इंसान हैं, ये मगर मुलाजमत पे, नौकरी पे क्यों? तुमने 350 रुपए की खातिर अच्छा, मेरे खानदान की इज्जत दाव पे लगा। ओफो, हेलो भाई, औरत की, लड़की का नौकरी करना खानदान की इज्जत दाव पे लगाने के बराबर था उनके लिए। वो शायद एक तसव्वुर ये था ना कि औरतें जो हैं वो निगरान हैं आपके यहाँ के माहौल की, आपकी कदरों की, तरबियत की। ये कहाँ से? और 350 रुपये अपनी माशी आज़ादी के लिए। फिर बाद में ठीक हो गए थे? मेरा ख्याल है जब मैं PhD करके वापस आई तो माफ़ कर दिया। माफ़ कर दिया? तो वाकई माफ़ कर दिया। और फिर उन्होंने आपका माशाल्लाह से ये उरूज देखा कि आपने कैसे उनका नाम बुलंद किया। देखिए, मैं एक ऐसे ख़ानदान से ताल्लुक़ रखती हूँ जिसकी लुग़त में ना उरूज का लफ्ज़ है। नहीं, माशाल्लाह से दूसरे लोग तो कहेंगे, मैं आपसे सही कह रही हूँ। ना ये कि मेरी अम्मा ने मुझे चंद बातें बहुत गुर की बताई ना, जो समझ में देर में है। एक तो उन्होंने मुझसे ये कहा, जो मैं शायद इन लोगों के सामने भी, अपने साथियों के, अपने दोस्तों से भी कहती हूँ, कि तुम्हारी आँख तुम्हारे सामने नहीं झुकना चाहिए, बाकी दुनिया की खैर। क्या वहाँ से मेरी समझ में ये आया कि मैं अपने आप को अपनी सफाइयाँ पेश करने के लिए पैदा नहीं की गई थी।
مجھے اگر اپنی صفائی پیش کرنی ہے تو اپنے سامنے. ذرا ان سے کہیے نا مولانا صاحبان سے. دیکھیے ملا کو نہیں سوری میں مذاق میں کہا یہ نہیں, میں آپ کو بتا دیتی ہوں. ملا کو جو عیاشی میں اثر آئی ہے وہ میرے محبوب نے دی. ہاں انہوں نے ان کو سیاسی طور پہ استعمال کیا. ضیاء الحق صاحب نے اس چیز کو دکان پہ لا کے رکھا جس کی دکانداری پہ آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے. انہوں نے دین کو بیچا. دین کو بیچا اور دین بکتا ہے. دین ہمیشہ آپ کو پتہ ہے صلیبی جنگیں یہ وہ انسان کی تاریخ میں دین بکتا رہا ہے. انہوں نے بھی بیچا. نہیں دین دیکھیے ہم نے کیا کیا کہ دین کو کچھ تو خدا کے لیے احساس کرتے, کچھ تو سوچتے, اور کہ آپ لوگوں کو انگریز کی جو پالیسی تھی نا کہ تقسیم کرو اور موج کرو, رول ڈیوائڈ اینڈ رول, تو وہ انہوں نے کیا اور آخر کو امریکہ بہادر کو ان کو بھیجنا پڑا. ہاں جی ان کو بھیجنا, ان کا ٹکٹ کٹا دیا. اچھا یہ بتائیے آپ کے جو محبوب صدر جنرل ضیاء الحق کا ذکر بہت ہو رہا ہے, تو یہ بتائیے کہ ایک رجت پسند معاشرہ جو ہے وہ پوری طرح جو بن چکا ہے اور اس میں آپ ماشاءاللہ سے اپنے نظریات کی سلیب اٹھائے بڑھی چلی جا رہی ہیں ایک ایسے معاشرے میں جہاں عورت سے سب سے پہلے یہ پوچھا جاتا ہے کہ بیوی تو نے شادی کیوں نہیں کی, تو اکیلی گھوم کیسے رہی ہے. اس معاشرے میں آپ ماشاءاللہ سے اتنی دیدہ دلیری سے اپنے نظریات کے ساتھ جو یقیناً جن پہ بہت سے لوگ کانٹوں پہ لوٹتے ہوں گے, کنگاروں پہ لوٹتے ہوں گے, آپ ماشاءاللہ سے آگے بڑھی. اس کا راز کیا ہے؟ نہیں, اس کا راز میں نے پہلے جو عرض کیا تھا کہ آپ اپنی آنکھ میں آنکھ ڈال کے دیکھ سکیں. اچھا ٹھیک, اگر میں نے یہ سمجھا کہ کوئی بات غلط ہے تو بہت کوشش کی کہ نہ کروں, اور اگر یہ سمجھا کہ بات صحیح ہے تو بہت کوشش کی کہ کر لوں. ایک میزان تو آپ کو رکھنا ہے, کیونکہ ہم اس وقت پرانے پاکستان کی اور اچھے پاکستان کی, مطمئن پاکستان کی بات کر رہے ہیں. تو پاکستان جو ہسٹورینز ہیں, تجزیہ کار ہیں, وہ پاکستان کو دو حصوں میں تقسیم کرتے ہیں. ایک جنرل ضیاء سے پہلے کا پاکستان اور ایک جنرل ضیاء کے بعد کا پاکستان. بالکل صحیح کرتے ہیں. تو آپ بھی اس سے آپ سمجھتے ہیں کہ ایسے متفق ہیں آپ؟ کیونکہ دونوں ایک پاکستان کا میں نے لطف اٹھایا, دوسرے پاکستان کو اپنے سامنے بکھرتے دیکھا. ہم نے بھی اٹھایا بہت. بھٹو جس جہاں پر لے جا رہے تھے اور جنرل ایوب بھی, خیر وہ اس قسم کا. دیکھیے اگر اس ملک پر کسی نے تھوڑی بہت سمجھ بوجھ کا احسان کیا ہے تو وہ جنرل ایوب تھے. اچھا, فیلڈ مارشل ایوب ہوئے بات. جتنے کام وہ معاشرے اور ملک کی ترقی کے کر گئے ہم وہی کھڑے ہیں آج تک. اچھا, بجلی آپ بھی ایسا سمجھتی ہیں؟ بالکل. اچھا, میں صحیح کہہ رہی ہوں. بتائیے کتنے ڈیم بنے ہیں ایوب خان کے بعد. مگر آپ یہ نہیں سمجھتی کہ نئے پاکستان کو بہت زیادہ فنڈز مل رہے تھے اور پاکستان جو ان کے بلاک میں شامل ہو گیا تھا ان کو امداد ملتی تھی, وہ تو گرانٹ ملتی تھی. میں آپ سے عرض کروں کہ جو آج ملتا ہے اس کے مقابلے میں وہ اونٹ کے منہ میں زیرہ تھا. اچھا, کیونکہ آپ دیکھیے ہماری وجہ سے ہمیں نہیں مل رہا تھا, فیلڈ مارشل ایوب کی وجہ سے بھی ان کو نہیں مل رہا. اس وقت دنیا بہت مختلف طریقے سے سوچ رہی تھی, تو ہماری عیاشی. اس لیے مجھے تھوڑا سا, میں اس سے اتفاق نہیں کرتی ہوں کہ جنرل ایوب سب یہ کر گئے, وہ زمانہ اور تھا. دیکھیے انہوں نے عقل مندی تو کی. ویسے تو جنرل ضیاء کو جتنے ملے اتنے کبھی کسی کو مدد نہیں ملی تاریخ میں. اور انہوں نے اس کو کس طرح خرچ کیا, انہوں نے اس کو معاشرے میں دیواریں کھڑی کرنے کے لیے استعمال کیا. آج ہم لبرل آرٹس ایجوکیشن کی بات کرتے ہیں, پاکستان میں کوئی پچھلے 8-10 سالوں سے ایوب خان نے اس وقت شروع کیا تھا. میں وہ پہلی نسل ہوں جس کے لیے ایوب خان نے کہا تھا کہ BA 3 سال کا ہوگا. اچھا, اور ہم سب نے, ہم بڈھے طوطوں نے فزکس, کیمسٹری, زوالوجی اور باٹنی پڑھی. اچھا, ہمیں پتہ تو ہو کیا. تو آپ سمجھ رہی ہیں اس وقت نظام تعلیم بہتر تھا؟ یقیناً بہتر تھا, مگر ہم نے اس کو ملیامیٹ اسی وقت کر دیا. اچھا, اس کے خلاف وہ نعرے بازی, وہ احتجاج کہنا ہے. ہم مطلب جتنے آزاد تھے غلامی میں, آزاد ہو کر اتنے غلام ہوئے. ہماری سمجھ میں یہ نہیں آیا کہ کیا رکھنے کی چیزیں ہیں.
क्या छोड़ने की चीज़ें। आप पर भी अलमिया गुजरा होगा, मेरी उम्र गुजर गई। जिस दोस्त के घर, जिस रिश्तेदार के घर चले जाओ, उसके बच्चे बुला के खड़े किए जाते हैं कि बेटा ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुना। सही कह रही हैं। तब वो कितना ट्विंकल सुनेंगे आप जी। फिर वो जगमग भूल जाएंगे। अच्छा, कायद आज़म बना गए उर्दू ज़बान को कौमी ज़बान, क्यों नहीं ये दफ्तरी ज़बान बन पाई? हाँ। बोलचाल की तो है, ये तो मानना पड़ेगा, आम बोलचाल में तो हर लोग चीज़ की वो इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सवाल ये है दफ्तरी और अदालती ज़बान नहीं बन पाई। हालांकि अदालत का आपका जितना निज़ाम है वो आपने मुग़लों से लिया, जितना आपका ज़मीन का निज़ाम है वो भी वही, आज ना अंग्रेज़ ने बदला और ना फिर हमने बदला। एक वजह, कहीं हमारे अंदर हमारा सफ़ेद हाकिम ऐसा घुस के बैठा कि वो चला गया तो हमने कहा अच्छा, हाकिमियत की यही निशानी है। एक और बात हुई है, हमारी तलब की बुनियाद बदल गई। आप देखिए, मेरी जिसे आप कह लेंगे, कभी मैं जवान भी थी तो उस वक्त लड़कियां ये नहीं सोचती थी कि हमारे जहेज़ में क्या मिलेगा और हमारी बरी में क्या आना चाहिए और हमारे कपड़े कैसे होना चाहिए। नहीं, ये बातें नहीं थी। जैसे जैसे हम बढ़ते गए, तरक्की करते गए हमारे पास, और तरक्की के एक मानी ये होते हैं कि आपके वसाइल बढ़ते हैं, लेकिन तरक्की पसंद सोच निस्बतन कम होती चली गई और कम होती जा रही है। और ये जो फंडामेंटलिज्म है, रेडिकलाइजेशन है, जिसका उर्दू तर्जुमा मैं उससे मुत्तफिक नहीं हूँ, बुनियाद परस्ती। बुनियाद परस्ती तो बड़ी अच्छी चीज़ है, काश कि सब बुनियाद परस्त हो जाए। मुझे रेडिकलाइजेशन का वो तर्जुमा ठीक नहीं लगता। तो वो उसमें, जबकि देखिए इस कदर जो है मारा मारी कि आपने किसी को काफिर कहा और गोली से उड़ा दिया, तो उस मुआशरे में माशाल्लाह से आप हुआ ये कि मुझे जो मैं बहुत ममनून हूँ अल्लाह मियाँ की, उन्होंने मुझे एक बेहद खुश ख्याल घराने में पैदा किया। मैं आपको अपने बचपन की एक बहुत मज़े की बात सुनाना चाहूँगी कि कहाँ से मेरी तरबियत हुई। मैं कुछ साल कॉन्वेंट में पढ़ी हूँ। तो कॉन्वेंट में आपके बस्ते में एक रुमाल आपके हाथों और मुंह के लिए होता था और एक रुमाल आपके जूतों के लिए। जूता कभी क्लासरूम में गंदा नहीं होना चाहिए, इतनी सी हरफ से ही था। अच्छा। और जालिमों ने गेट से लेके स्कूल की इमारत तक सड़कों पर वो मोरम बिछाई थी, पिसी हुई ईंटें बिछा देते थे ना, लाल रंग की। आप कितना ही आहिस्ता से वो लगती थी, फिर आप आए उसको साफ करें और फिर क्लास में जाएं। मैंने अपने जैसा अपना जूता साफ करने की कोशिश की, क्लास में गई, सिस्टर ने कहा चाइल्ड यू डिड नॉट डस्ट योर शू, और मेरी हिमाकत कि मैंने कहा कि आई डिड। अच्छा। और आपने नहीं किया था? किया था। किया था? किया था। अच्छा, उतना अच्छा नहीं, आपने झूठ तो नहीं बोला? नहीं। उनको मेरा ये जवाब अच्छा नहीं लगा, ये गुस्ताखी थी। ओह अच्छा। क्या मैं उनके जवाब में कहूँ कि आई डिड, आई कुड से मैनी अदर वर्ड्स। अच्छा। तो मैं मदर सुपीरियर के पास ले जाएंगे। अच्छा। अल्लाह उन सबको अपने पास बहुत खुश रखे। जेलम की यख बस्ता दिसंबर का महीना, और उसमें उन्होंने मुझसे कहा कि चाइल्ड नील डाउन इन द नेम ऑफ क्राइस्ट। तो सुबह 8 बजे से दोपहर 3 बजे तक द चाइल्ड नेल्ट डाउन। टांगे में हम जाते थे, टांगा आया, घर पहुँचे, और सारी बगावत घर के दरवाजे ही तो हो सकती थी, अंदर नहीं गई, बाहर पसर के बैठ गई। हमारा अर्दली बुलाने आया कि अम्मी बुलाती। मैंने तो पहले वादा करेंगे मैं कल से स्कूल नहीं जाऊँगी, फिर हम लगा 2 दफ़ा ऐसा हुआ, तीसरी दफ़ा उन हजरत ने मुझे उठाया और अंदर ले। अच्छा। मेरी अम्मा ने कहा कि ये क्या तमाशा बनाया है, क्या फैल लगाया है, क्या बदतमीज़ी है, क्यों नहीं जाओगी तुम कल से? और नाउज़ुबिल्लाह, मैंने कहा कि हज़रत ईसा बहुत बुरे आदमी थे,
مجھے آج ان کے نام پہ سارا دن سردی میں گھٹنوں کے بھر کھڑا رہنا پڑا. میرے گھٹنے نیلے ہو گئے. سردی مجھے اتنی لگ رہی ہے. اچھا. میری ماں کا چہرہ, میری ماں نہیں لگتی تھی, بہت خوبصورت خاتون تھی, لال بھبوکا ہو گیا. اچھا. اور کہنے لگی تم نے بہت صحیح کہا کہ تم کل سے اسکول نہیں جاؤ گی, تم اس قابل نہیں ہو کہ تمہیں تعلیم دی جائے. تم نے ایک نبی, ایک رسول کی شان میں گستاخی کی ہے, تم واقعی اس قابل نہیں. اور ان کی آنکھوں میں آنسو تھے. اچھا. ہمیں یہ سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ حضرت عیسیٰ سے ان کی کیا رشتے داری ہے, اس قدر خفا ہوں. اور پھر میرے ابا جب شام کو آئے تو میرا مقدمہ ان کی کچہری میں پیش کیا گیا, تو وہاں تو اور بھی جب آخر میرے ابا نے اپنے پاس مجھے بٹھایا, ایک ایک لفظ کے ہجے اور ایک ایک لفظ معافی نامہ لکھوایا. اچھا. اور کہا صبح جا کے دو. And do you understand, if she permits you, go to Mother Superior اچھا. and apologize. اچھا. آپ گئیں؟ میں گئی, میری نگلی آپ خیر, وہ ان لوگوں کے طریقے سختی کے اور محبت کے بھی دونوں الگ. لیکن تب سے مجھے یہ پتہ چلا اچھا کہ آپ کو کسی دوسرے کے عقیدے کے معاملے میں گستاخی کرنے کی اجازت نہیں ہے. کوئی حق نہیں ہے بالکل آپ کو. لیکن یہ ماحول کہاں رہا؟ نہیں ختم. بالکل اب نہیں. ہمارے جو جی میں آتا ہے منہ بھر بھر کے ایک دوسرے کے لیے صرف کہتے نہیں ہیں, ہاں. قتل کرتے ہیں, قتل عزت لوٹتے ہیں. بالکل بالکل. ہم وحشی ہو گئے. بہت وحشی ہو. تو وہی جو اسی سوال پہ ہم چل رہے ہیں کہ قوم بھٹک گئی, بھٹکائی گئی اور سنبھلنے کا نام نہیں لے رہے. اس کی ایک بنیادی وجہ ہے, جہاں 56% بچے اسکول نہیں جاتے. بالکل. اسکول جانے سے شاید وسائل نہ بڑھتے مگر ایک فرد کی اہمیت بڑھ جاتی ہے. بالکل صحیح کہا. اور اب ان کی سمجھ میں یہ آتا ہے کہ یہ اتنا پڑھ لکھ کے کیا کما رہے ہیں, اس سے زیادہ تو ہم ایک جہادی ہلے میں لے آتے ہیں. اب آپ نے جہاد کی بات کی اور آپ کا اقبالیات پر بھی بہت وسیع آپ کا مطالعہ ہے, اور ابھی میں آپ کی ایک سن بھی رہی تھی گفتگو اس پہ ارمغانی حجاز پر. اور مجھے یہ بتائیے, کیونکہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جن کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ حرف حق دل میں کھٹکتا ہے جو کانٹے کی طرح, اور آج اظہار کریں اور خلش مٹ جائے. تو ڈاکٹر صاحبہ یہ میں آپ سے پوچھ سکتی ہوں کہ کیا اقبال جو تھے وہ جہادی شاعر تھے جس طرح سے یہاں پر انہیں پروموٹ کیا جا رہا ہے؟ اقبال کے اندر ایک خواہش بڑی شدید یہ تھی کہ مسلمان چند رسومات کا نام نہیں ہے, رسم نہیں مسلمان بناتی آپ کا کسی خاص طرح کے لباس اور یونیفارم کا نام مسلمان نہیں. آج تو ہری پگڑی والے, لال پگڑی والے, کالی پگڑی والے, نیلی پگڑی والے نہیں. مسلمان نام ہے چند اصولوں کو, بنیادی اصولوں کو تسلیم کر لینے کا. میں آپ کو ایک بہت لطف کی بات بتاؤں کہ جب میں امریکہ جاتی ہوں, اور چونکہ چند شہروں میں جہاں میرے دوست ہیں, جاننے والے ہیں, زیادہ جاتی ہوں, میں ان کی چرچ کی ہاٹ فیوریٹ اسپیکر. اچھا. اتوار کے دن مجھے بلاتے ہیں. واہ. اچھا. اور ہم چرچ میں کھڑے ہو کے تقریر کرتے ہیں, اور بعد میں بہت زوردار ناشتہ اڑاتے ہیں. تقریر موضوع کیا ہوتا ہے؟ جو بھی وہ کہیں, اور زیادہ تر جو آج کل کا موضوع ہے وہ یہ ہے جیسے آپ نے پوچھا کہ جہاد کیا ہے, کیا اسلام کسی دوسرے مذہب کی عزت کرتا ہے یا نہیں کرتا. یہ تو بہت سب مسلمان کیا کرتے ہیں. جی. اچھا, جب میں وہاں بول کے آتی ہوں تو خدا کا بہت شکر ہے, اور جو وہاں کے یعنی جو ان کی چرچ کا صحیح معنوں میں اشرافیہ ہے, وہ کہتا ہے عارفہ جب تم بولتی ہو تو ہمیں نہیں لگتا کہ اسلام میں اور کرسچینٹی میں کوئی فرق ہے. میں کہا ہو سکتا ہی نہیں. کہتا ہاؤ یو آر سو شیور. اچھا. کہ ہو سکتا ہی نہیں. میں کہا اس لیے کہ جس کو آپ خدا مانتے ہیں اور جس کو میں خدا مانتی ہوں وہ کانفلکٹنگ احکام نہیں دے سکتا.
ایک قدم آپ کو آگے بڑھا کے لے جائیں گے زمانے کے حساب سے، ماحول کے حساب سے، تاریخ کے پس منظر. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ایک قوم سے کہے کہ جھوٹ بولنا، دوسروں سے کہے کہ مت بولنا. یہ نہیں ہو سکتا. یونیورسل ہیں یہ سب. یہ تو آپ کسی دین، اور میں کہ جنہیں آپ دین نہیں بھی سمجھتے ان میں بھی اصول یہی ہے. جی ان میں بھی اصول یہی. ایک بیچارہ مجھے بہت لاڈ آتا ہے اس میں. وہ مجھے کہنے لگا Do you mind if I delay your breakfast? I said, I don't know. Then just ایک کونے میں لے جا کے کہا کہ مجھ سے سچ سچ بتا دو. اچھا کیا اگر ہم میں کوئی فرق نہیں ہے تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ اس کا سوال سچا تھا. سوال تو جی بالکل سچا تھا. کہاں ہم نے گڑبڑ. میں نے کہا کہ Your Excellency, if I may say what I feel, it might upset you. کہتا no. اچھا. I make my God my witness. No. میں کہا sure. یقین ہے آپ کو. کیا ہوا؟ میں نے کہا ہوا یہ کہ آپ نے ٹیکسٹ بدل دیا، ہم نے انٹرپریٹیشن بدل دیا. واہ کیا خوبصورت. آپ نے ایک مصرے میں تاریخ بیان کر دی پوری انسان. ہاں بس اتنا. اس پہ اس نے برا نہیں مانا؟ نہیں. وہ لوگ جب علم کی بات کریں آپ، وہ متفق تھا اس بات پہ کہ ٹیکس بدل. نہیں اس نے کہا perhaps you are right. I'm being very honest. آپ نے ٹیکسٹ بدل دیا، ہم نے ہمارے لفظ وہی ہیں جی زیر زبر سمیت، ہم نے انٹرپریٹیشن بدل دیا. اچھا واہ. تو نہ آپ کے پاس سچ رہا جی نہ ہمارے پاس رہا. لیکن ہم وہ سچ سننے کو تیار ہوتے ہیں کم سے کم. ہم تو سچ سننے کو تیار ہی نہیں. اس کی وجہ ہماری جہالت. ہم پڑھے لکھے جاہل ہیں. میں ڈگری یافتہ جاہل. ڈگری جو ہے وہ ذہن تو نہیں. علم کے. اور ایک اور بات میں سمجھتی ہوں، تعلیم، میں تعلیم کو سفر کہتی ہوں اور علم کو منزل کہتی ہوں. اور میرے نزدیک کسی بھی چیز میں منزل سے زیادہ سفر اہم ہوتا ہے. اور میں لوگوں کے چڑھانے کو یہ بھی کہتی ہوں کہ منزل تو تھکنے والوں کے لیے ہوتی ہے. اچھا یہ ایک اپنا فلسفہ ہے اور جو غلط نہیں ہے. منزل تو تھکنے والوں کے لیے ہوتی ہے. جی اگر آپ میں ہمت ہے تو اور بڑھ جائیے تو قدم. جی بالکل. اپنی منزل بنائیے، خود منزل بنیے. ڈاکٹر صاحب آپ خود منزل ہیں. نہیں آپ کی بڑی مہربانی. خدا کا شکر یہ ہے کہ آپ جیسے لوگ اتنی اچھی باتیں کرتے ہیں. میں سن کے مسکراتی ضرور ہوں مگر کبھی میں نے ان پہ یقین نہیں کیا. نہیں مجھے ایک بہت جو ہے وہ اقبالیات پہ جو بات ہو رہی تھی، میں یہ جہاد کا جیسے ہم نے بات کی، جب علامہ اقبال اس قسم کے شعر کہیں گے کہ تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے، شمشیر و سنا اول طاؤس و رباب آخر، تو پھر یہ ایک طرح سے بہت اچھی بات کہی آپ، بہت اچھی بات. مگر کیا کبھی ہم لفظوں سے اوپر اٹھ کے اس کے معنی سوچ سکتے ہیں؟ نہیں اتنی ہم نے نہیں ہے، یہ اتنا نہیں ہے. تجھ کو بتاؤں میں تقدیر امم کیا ہے. جی اگر وہ تقدیر امم کے بجائے کہہ دیتے کہ حیات امم کیا ہے تو میں شمشیر و سنا کو شمشیر و سنا ہی سمجھتی، تیر اور تلوار. تقدیر تو نہ تیر سے بدلے نہ تلوار سے. تقدیر نہیں بدلتی. اور تقدیر کے لیے پروردگار نے گواہی دے دی ہے. وہی گواہی قرآن میں ہے، وہی انجیل میں ہے، وہی توریت میں ہے، وہی زبور میں ہے. اور مجھے مزہ جب یہ آیا کہ جب رامائن میں بھی وہی ہے بالکل جہاں کوئی تصور نہیں ہے دین کا، جی وہاں بھی ہے. بات صرف اتنی ہے کہ شمشیر و سنا ہے جد و جہد، بقا کا سوال. بقا کا سوال، بقا کا سوال. اس قدر اچھی آپ نے اس کی تشریح کی ہے اس شعر کی. ورنہ بقا کا سوال کہ باقی اگر رہنا ہے تو مسلسل کوشش میں گزرو گے. اور کوشش کیسی جس میں تمہارا جو تمہارے سامنے تمہارا مد مقابل ہے، میں دشمن بھی نہیں کہتی، وہ پست ہوتا جائے. تو اس کے لیے اس فارسی کے اور عربی کے محاورے میں شمشیر و سنا اور تلوار صرف قتل کرنے کا کام نہیں ہے کرتی. تلوار پناہ بھی دیتی ہے، حفاظت بھی تو حفاظت کرتی ہے، پناہ دیتی. تو شمشیر و سنا آپ کی پناہ ہے، آپ کی تمام وہ کوشش جو آپ کو دوسروں سے آگے لے جائے گی. اور طاؤس و رباب آخر
کی بات تو انہوں نے کچھ غلط نہیں کہی تھی. خود ہندوستان کے مسلمانوں پر 1750 سے 57 کہہ لیجیے 1857 تک تاؤس و ربا بھی ہو رہا تھا. جی اپنی بقا کا کوئی سوال نہیں. جی وہ اپنے کھیل رہے ہوتے تھے شطرنج اور ملک پہ قبضے ہو رہے ہوتے. ساری بات یہ ہے کہ جب آپ کے لیے ایک خواب کبابوں کی اس قابل ہو جائے کہ آپ اس کے لیے اپنی جائیداد گروی رکھ دیں تو آپ کی عقل کہیں پہلے گروی ہو چکی ہے. تو چلیے یہ تو ہے کہ علامہ اقبال کے جو صحیح افکار ہیں جتنی ان کی جہتیں ہیں اس کو اتنا زیادہ یہاں پر نہیں. علامہ اقبال کو خدا اپنے پاس خوش رکھے. میرے جیسا پڑھتا ہے تو کہتا ہے واہ واہ, اس سے زیادہ مستقبل پرست کوئی نہیں. ملا پڑھتا ہے کہتا ہے واہ واہ, اس سے بڑھ کے ماضی پرست کوئی نہیں. آپ یہ دیکھیے اور پھر اشتراکیت کہ جس کھیت سے دہقان کو میسر نہ ہوگی اس یہ کتنے اچھا آپ نے پڑھا. گویا اقبال جو ان کے ہم عصری مسئلے تھے جی ان پہ انہوں نے لکھا. اور اگر کوئی شاعر اپنے زمانے کو دیکھ نہیں رہا ہے سمجھ نہیں رہا ہے اور ان کو لگتا تھا کہ یہ جو انہوں نے ایک ڈیرہ داری کا نظام بنایا اس کو توڑنے کا ایک طریقہ یہی. اور اقبال کیا کہیں بھی ایسا نہیں ہے کہ جو پست ہے, جو بھوکا ہے, جو غربت کا مارا ہوا ہے تم اسے اور مارو, نہیں, اس کو کھینچ کے لاؤ. کتنی ہمت دے رہے ہیں کہ اس کھیت کے ہر خوشہ گندم کو مارکس نے بھی یہ نہیں کہا. جی مطلب اتنی زیادہ سوچ دے دی انہوں نے, اس پہ کوئی عمل نہیں کرتا. زمیندارہ اسی طرح قائم ہے, وڈیرا سسٹم اسی طرح قائم ہے. اگر آپ دیکھیے تو اقبال کے شعر کے پیچھے ایک حدیث گرامی ہے. ہم آدھی پڑھتے ہیں آدھی نہیں پڑھتے. جی آدھی یہ ہے کہ چور کے ہاتھ کاٹ دو. اچھا جی, چور کے ہاتھ کاٹ, اس کے بعد کی نہیں پڑھتے. آدھی ہے مگر اس سے پہلے یہ یقین کر لو کہ اس رات پوری بستی میں کوئی بھوکا نہیں سویا تھا. بالکل خوشہ گندم کو جلا. جی بالکل, یہ بالکل وہی والا حساب ہے کہ عورت کو مارنا جائز ہے, زور زور سے آدھی پڑھتے ہیں اور اس سے آگے نہیں پڑھتے. نہیں, اور کوئی بھی جو ہم نے کیا کیا ہے اپنے دین کے ساتھ, پروردگار مجھے معاف کرے, کہ اپنے مطلب کے مطلب نکال لیے. جی جس سے میری بات سچ ثابت ہو جائے وہ کہے. تو اقبال اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی بھوکا نہ رہے, اور کبھی ہم نے یہ سوچا کہ میرے رسول کی حیات مبارک جو ہے, جو انہوں نے انتہائی غربت, اسرت جی اور تنگی میں گزاری, بوریا نشین, اور وہ شخص جو ایک انگلی ہلاتا تو سونے کے اور جواہرات کے محل کھڑے ہوتے. جی وہ شخص کے جو خاتون ان سے شادی کرنا چاہتے ہیں ان کے گھر میں سونے کی اینٹوں کے کمرے بنے, حضرت خدیجہ. جی اور وہ ان کے ساتھ بھوکی رہی. ہاں اب کبھی سوچئے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائے کو بھوکوں کے ساتھ بیٹھ گیا. کیوں ان کا ساتھ؟ اس لیے کہ ترقی کا مطلب ہے انسان کو برابر لا کے کھڑا کرنا, اس کے راستے کی آسانی بننا. طاقتوروں کے ساتھ ہو جائیے آپ, طاقت کہلائے گی آپ کی, مگر اس سے جو کمزور ہے اس کو کوئی فائدہ نہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں اکثر یہ پوچھتی ہوں اور لکھتی بھی ہوں کہ بی بی خدیجہ کی مثال مسلمان معاشرے میں کیوں عام نہیں کی جاتی, جس میں انہوں نے خود آگے بڑھ کر رشتہ, ان کے کردار سے متاثر ہوئی. کس قدر دولت مند خاتون تھی جیسا کہ آپ نے بھی ذکر کیا, اور ایک بالکل اپنے ملازم ہی تھے نا رسول اللہ ان کے, ان کو شادی کی دعوت دی, جس سے بہت بڑا فلسفہ یہ سامنے آتا ہے کہ شادی کے لیے کردار ضروری ہے, دولت کے انبار ضروری نہیں ہے. نہیں, سوال یہ ہے کہ ہم نے ہر وہ کام کیا ہے جی جس کی نفی ہوتی ہے اسلام. یہ کتنی لڑکیاں غریب جو اپنے گھروں میں بیچاری, آپ یہ مت کہیے گا کہ حضرت خدیجہ نے اپنی مرضی سے شادی کی تھی, آپ ہماری عورتوں کو بگاڑ رہے تھے. بالکل انہوں نے خود رشتہ دیا تھا, اپنی چچا کو بھیجا تھا رشتہ دے کے. آپ دیکھیے کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے ان کی دولت کے لیے شادی کی؟ بتائیں. انہوں نے اس شخص کی خاطر
किस कदर वैसे वो साहिब फहम और साहिब इल्म खातून होंगी। क्या भाई, पहली गवाही इस्लाम की। वो कभी नहीं कबूल करते, मैं हमेशा वो कहते पहला मर्द, पहली औरत, पहला बच्चा। अरे भाई, उन तीनों में पहला कौन था? सबसे पहली औरत, सबसे पहला फर्द, पहला इंसान। अच्छा, मैं उसको औरत मर्द में भी नहीं करती। अच्छा। आप सबसे पहले घर तशरीफ लाते हैं, हाँ, और एक तरह की हैबत में है, हैबत में है जी, कांप रहे हैं जी। और बार बार कह रहे हैं कि मुझे कुछ और उड़ा दो, ये तारीफ लिखती। और वो उनसे कहती हैं कि आपने जो कुछ सुना और आप जो कुछ कह रहे हैं वो सच है, वो सच। वो पहली शख्स हैं। वाह। मैं ना औरत कह रही हूँ ना मर्द ना बच्चा। अब उन्होंने ये तखसीस कर लिया, इन पहले मर्द हजरत अबू बकर सिद्दीक, पहली औरत हजरत खदीजा, पहले बच्चे जनाब हजरत अली करमल्लाहु वजहू। नहीं, आप सोचिए कि पहला शख्स, कायनात का पहला शख्स कह रहा है, एक औरत है या मर्द, ये अलग छोड़। हमने आज तक कभी सोचा कि एक इंसान गवाही दे रहा है? नहीं, मैं तो औरत पे बार बार जोर इसलिए दे रही हूँ कि एक औरत की तो गवाही डबल करती है। आप देखिए, मैं मौलाना मौदूदी की सियासी अफकार से इख्तिलाफ करूँ तो करूँ, लेकिन उन जैसी जो तफहीमुल कुरान है, तफसीर, वो किसी की नहीं। इन दो गवाहियों का उन्होंने इतना वाज़ेह जवाब दिया है कि ये गवाहियाँ मर्केंटाइल कॉन्ट्रैक्ट्स के लिए थी जी, कारोबारी। बिल्कुल जी हाँ। क्योंकि उस वक्त के माशरे में एक अकेली औरत को झुठला देना आसान होता। आप अभी भी देखिए, हमें अपने किसी बड़े से कोई बात करनी होती है तो हम अपने बहन भाई से या चचा के साथ, आप मेरे साथ चलिए, हाँ बिल्कुल, आप मेरे साथ जरा आइए, तो वो एक हिम्मत के लिए। और जो माशरा औरत को मानता ही नहीं, हमने कह दिया नहीं, बस वो उसकी बुनियादी वजह क्या है कि आपका माशरा ताकत का साथी है, और जिसके पास ताकत है, और औरतों ने नाक उनकी ताकत बढ़ाई, ये मेरी समझ में नहीं आता। बिल्कुल साथ मिलके बढ़ाई, खुद अपने आप को कम से कमतर करके। हमारी अम्मा को कभी अगर हमें सख्त सजा देनी होती थी तो कहती थी अब्बा को लेने दो, भाई जो सजा देनी है आप क्यों नहीं दे लेती? अब्बा क्या लेने का क्या जवाब? ये मुआशरा ये बना दिया गया, तो ये इन्हताब बरसों में, सदियों में आया। आप दरअसल ताकत के साथ ही होते गए, आप तवाज़ुन के साथ ही नहीं हुए। और आज हम जहाँ खड़े हैं वहाँ हमें खुद नहीं पता कि हम कहाँ खड़े हैं। कभी सोचा कि सियासत में आऊँ, कुछ करूँ अपने लोगों के लिए? मैं बहुत कुछ कर सकती हूँ अपने लोगों के लिए बगैर सियासत में। अच्छा, मगर पावर जैसे ताकत का आपने जिक्र किया, सियासत तो नशा नहीं। फर्ज कीजिए आप वजीर तालीम बन जाएंगी, लाहौल वाला को। अच्छा, मुझको ये सजा कभी नहीं। मैं दूसरी बात ये है कि मुझे, और ये मेरे साथी, मेरे दोस्त, मेरे घर वाले, मुझे ये पक्का एहसास है कि मैं क्या कर सकती हूँ और मैं क्या नहीं कर सकती। मैं माउंट एवरेस्ट पे नहीं चढ़ सकती, ठीक है, पक्का यकीन है मुझको, मगर उतना ही पक्का यकीन ये भी है कि मैं एक कदम उठा सकती हूँ। अच्छा, आपके यहाँ क्या दुनिया भर में सियासत ही है और कुछ नहीं। अच्छा, आप एक अच्छी जिंदगी, सियासतदान खड़ा होता है कि वो 22 करोड़ को आराम देगा, सहूलत देगा, एक को नहीं दे पाता। मगर डॉक्टर, मैं और आप चुपके से खड़े होते हैं और कहते हैं अच्छा ये 2-4 लोग जो हैं, इनके लिए तो हम कुछ कर सकते हैं। लेकिन ये एक क्या अलमिया नहीं है कि आप जैसे पढ़े लिखे या आप जैसे और लोग जो कुछ करना चाहते हैं, जो जानते हैं कैसे किया जाए, वो क्यों नहीं सियासत में आ सकते? नहीं, वो इसलिए नहीं आते कि उन्होंने खुद को कभी अपने आप को उस मैदान में और उसमें घुसता हुआ नहीं देखा अपने। और अगर आप हम लोगों को पढ़ा लिखा कह रहे हैं तो हमें कभी भी सियासत में नहीं आना। मगर आपको नहीं लगता कि हम लोगों ने सियासत उनके हाथों में दे दी जो सिर्फ ताकत चाहते हैं, आवाम का भला नहीं चाहते? कभी भी उनके अलावा नहीं थे, कभी भी उनके अलावा नहीं थे। और हमारे यहाँ आपको अंदाज़ा नहीं है, आपके घर में मर्द जो है वो किसी वज़ीर आज़म से कम नहीं। जी
जी मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ। हाँ, तुम जो अब्बा जी ने कह दिया बस। नहीं, और दीवारों से सर फोड़ने की बजाय बेहतर ये है कि दीवार में छोटे छोटे सुराख बना दीजिए। तो मगर आपके जहन में क्या प्लान मंसूबा है कि आप समझती हैं कि ये निज़ामी तालीम जैसे कि जिक्र भी हुआ कि बर्बाद हो गया, इनहदाद भी शायद मामूली लफ्ज़ है इसके लिए, बर्बाद हो गया, तो फिर इसको कैसे ठीक किया जाएगा? करना तो है ना इसको? हाँ, नहीं ज़रूर कह रही हैं करना है, मगर किसी चीज़ को बदलने के लिए एक आम राय, एक आम आदमी का हौसला और हिम्मत चाहिए। हमारे यहाँ वो नहीं है, मुझे अफसोस से कहना पड़ता है। आरफा सईदा बहुत अच्छी बात करती है और मेरे दोस्त मुझसे कहते हैं आरफा तुम्हारा आइडियलिज्म अभी तक नहीं गया। मैं कहा नहीं, दुआ कीजिए मरते दम तक न जाए। वो उसकी बुनियादी वजह यह है कि आपके यहाँ ये बात सिखा दी गई है कि जिसके पास इख्तियार है बस वही ताकतवर है। बस जी, तो इख्तियार में असल मज़ा तो तर्क करने में है। बिल्कुल। लेकिन जैसे कि आपने कहा कि बर्बाद हो चुका, लेकिन इतने ज़्यादा PhDs, MPhils ये तो ज़्यादा से ज़्यादा होते चले जा रहे हैं। हर प्राइमरी स्कूल अगर यूनिवर्सिटी हो जाएगा कल को तो मुझे हैरत नहीं होगी। मुझे हैरत नहीं होगी जिस हिसाब से हमारे यहाँ यूनिवर्सिटियाँ बन रही हैं। देखिए, जब मैं सोचती शायद बहुत गलत तरीक़े से, जब एक पंजाब यूनिवर्सिटी थी और सारे कॉलेजेस उससे इल्हाक रखते थे, इम्तहान वो लेती थी, तो कुछ आपस में मुकाबला, मेहनत करने की सलाहियत आ गई। अब हर यूनिवर्सिटी अपना इम्तहान लेती और उसे अपनी तादाद दूसरों से बढ़ के बता दी। हाँ, तो मेयार को कौन देखेगा, तादाद पे जाएंगे जी। हमने ज़िंदगी में सिर्फ गिनना सीखा है और जो सीखना चाहते थे वो सीखे। तो मतलब ये इतने ज़्यादा जो हायर एजुकेशन कमीशन बना और इतने ज़्यादा PhDs हुए, इससे मेयार तालीम को नहीं बढ़ाया जा सकता। मुझे माफ़ कर दीजिए, अच्छा, मैं आज भी पढ़ाती हूँ, मजदूर औरत हूँ। काश के PhD में यार तालीम की ज़मानत होती। अच्छा, हुआ करती थी। आपने तो खुद अमेरिका से PhD किया है। वो अफसोस ये है तो कि जब ईमानदारी से वो पढ़ा देते हैं हमारे यहाँ, तो मेरी शादी फेल हो जाए, ये कैसे मुमकिन है? तो चाहे कुछ भी हो, उन्हें पास करवाना। और मुश्किल ये है कि हमने मजहब को ना खुद समझा, ना जाना, ना पढ़ा, हमने उनके जिम्मे कर दिया। हाँ, जो वो कहते जायज़ जायज़, जो वो कहते ना जायज़ ना जायज़। बिल्कुल नहीं, ऐसा नहीं है। तो अपनी जहालत का हमें बोझ उठाना पड़ेगा। ये जहालत का बोझ, हाँ, जहालत का बोझ। अब मालूम नहीं कि अब भूरों का कद सुन के आप खुश हो ले। ऐसे यार मुझे अपने अल्लाह पे लाड आने लगा है कि हूर का लफ्ज इस्तेमाल करके गरीब पकड़े गए। इतनी हसीन होंगी, इतनी लंबी होंगी, इतनी यूं होंगी, इतनी वहाँ सिर्फ। अच्छा, और जिस माशरे में अरब ना आज बहुत अच्छे हैं, माफी चाहते हूँ इस मामले में, सिनफ और जिन्स का कोई तसव्वुर नहीं था उनके पास सिवाय इख्तियार के कुछ नहीं। तो अगर ज़रा सा कुछ अहकाम मुख्तलिफ होते तो बगावत हो जाती। मेरे आका ने वैसी बड़ी सख्त ज़िंदगी गुजारी, फिर तो नामुमकिन हो जाता। आप देखिए, हमारे यहाँ 6 दानिश्वर बैठे होते हैं या 6 आलिम बैठे होते हैं और अपनी आवाज़ की इंतहाई सतह पर हर शख्स बैक वक्त बोल रहा होता है और किसी की समझ में कुछ नहीं आता। शोर मचाने से तो कुछ नहीं होता। अच्छा, बस आखिर में गो कि मैं जानती हूँ कि अदब पे भी आपका बहुत गहरा मुतालिया है और अफसाने पर भी बोल सकती हैं घंटों, शायरी पर भी सब, लेकिन मैं बस ये पूछना चाहूँगी कि लोग कहते हैं कि अब अदब में भी मिलावट आ गई है। नहीं, अदब में मिलावट नहीं आई। अच्छा, आपके अदीब का वो मेयार नहीं रहा। आप किसी अनगढ़ आदमी से सिर्फ ये कहिए कि वो दाल पका दे,
تو اس کو دال پکانا بھی نہیں آئے گی. آخر اس کا بھی کوئی طریقہ ہے, توازن ہے. تو آپ کے ہاں سنسنی پھیلانے کی بات ہے. اور اگر آپ کے عالم دین جسم کی دنیا سے باہر نہیں نکلتے تو جو دنیا کا آدمی ہے وہ کیسے نکلے؟ مطلب ایک دیکھیے زمانہ تھا کہ وہ زمانے چلے گئے, مگر اگر ادیب بھی لوگوں کو صحیح راہ نہیں دکھائے گا, صحیح فکر آگے نہیں پہنچائے گا, تو کون پہنچائے گا؟ آپ بتائیے, آپ کے پاس اس وقت اس ذہن کے, اس اخلاقی سطح کے, اس فکر کی سطح کے لوگ ہیں. میں نے مجھ سے قاسمی صاحب سے پوچھا تھا کہ فلسطین پہ جب مظالم ہوئے اور سب کچھ ہوا, اتنی شاعری ہوئی, اتنا ادب لکھا گیا اس پر, تو دیکھیے حدیں نہیں تھی نا, جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ سے کہا کہ دیواریں کھڑی کر, انسان پہ ظلم ہو رہا ہے. تو بولے, میں نے کہا اب اتنی یہاں پر خون ریزی ہو رہی ہے, سوسائڈ بم پھٹ رہے ہیں ہر جگہ, آپ لوگ مر رہے ہیں, ہو سکتا ہے اگلا بم آپ کے لیے پھوٹے. بالکل صحیح بات کی آپ نے, یہ خوف ہے. کوئی بولتا ہی نہیں, اتنے برے حالات, اور سب اپنے خوف کا ماحصل جبر, اور جبر میں صرف خاموشی. تو پھر مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں کہ آپ یہ سب تقریریں کیسے کر لیتے ہیں, میں کہا ابھی تک تو چین ہے, پتہ نہیں بات. نہیں, میں بھی آپ سے یہی پوچھنا چاہ رہی ہوں مسلسل, اور پوچھا بھی ہے کہ کیسے آپ یہ سب اس معاشرے میں جہاں جبر ہے, خوف ہے. لیکن میں یہ سنتی ہوں کہ لوگ بہت شوق سے میری تک, کون مجھے آج بتا رہا تھا کہ کتنے آپ کے فیس بک کے ہیں لاکھوں, اور کتنے آپ کے فلانے کے ہیں کتنے, اور مجھے مزہ بہت آتا ہے کہ لوگ میری تقریروں کے ٹکڑے مجھے بھیجتے ہیں, مجھے نہیں معلوم ہوتا ہے. اچھا. نہیں, میں بھی پڑھتی ہوں, اکثر کامنٹس لوگوں نے لکھے ہوتے ہیں, کاش ہم آپ کی طرح کے بن جائیں, آپ کی جیسی علمیت آ جائے. ایک چھوٹی سی بات ہے جو لوگوں کی سمجھ میں میری بات نہیں آتی, کہ نقصان اٹھانا سیکھ لیجیے. اچھا, کون سا؟ جذباتی, جسمانی, ہر طرح, مالی, ہر طرح. اگر آپ نقصان اٹھا سکتے ہیں تو کس سارے فائدے آپ کے, آپ کو غرض نہ ہو. مجھے سن ایک یونیورسٹی سے ایک بیوی نے, چھوٹی بچی جوان نے مجھے دعوت نامہ دیا کہ ہم آپ کو بلانا چاہتے ہیں, فلاں فلاں دن ہے, اور میم یہ بتلائیے کہ آپ کی فیس کیا ہوگی. اچھا, مجھے تو معلوم ہی نہیں تھا. اچھا, کہ یہ ہوتی ہے, کہ یہ ہوتی ہے. جی, میرے لیے تو بہت بڑی عیاشی ہوتی ہے کہ جو مجھے شہر سے باہر کہیں بلاتا ہے وہ میرا سفر خرچ اٹھا لیتا ہے. اچھا, آپ کو میں نام نہیں لوں گی, کہ مگر آپ کو یہ سن کے حیرت ہوگی کہ وہ شاعر یہاں بڑے مقبول ہیں جو 5,000 پاؤنڈ لیتے ہیں مشاعرہ پڑھنے کا. ضرور ضرور. تو بائیکاٹ کیا ہوا ہے ہم لوگوں نے ایسے شاعروں کا. نہیں, وہ اس لیے کہ اب ہر چیز آپ سکوں میں تولیں گے تو اس کی اخلاقی سطح کیا رہے گی, ختم. بتائیے. وہ لوگ جو میری بات سن لیتے ہیں کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ میں کہیں اپنے آپ کو نہیں. بہت شکریہ, غریب آدمی ہوں, بہت مزہ ہے. تو بس آپ سمجھ رہی ہیں کہ جو کچھ آپ کر سکتی ہیں وہ آپ کر رہی ہیں, جتنی میری اوقات ہے, جتنی میری ہمت ہے, اور جو مجھ سے ہو سکتا ہے. اچھا, جو نیا نصابی تعلیم آیا ہے وہ دیکھا آپ نے؟ اس کی بات مت کیجیے. اچھا, بہترین بات یہ ہے کہ وہ اس کی بات مت کیجیے. آج تک میری سمجھ میں ایک بات یہ نہیں آئی کہ جب بھی کوئی حکومت بدلتی ہے پہلا نشانہ تعلیم کیوں؟ تعلیم سب سے پہلے, سب سے پہلے. اور نئے نصاب کی تو کیا بات ہے, کیا بات. جس دن میں نے یہ پڑھا کہ بچوں کو کلاس میں قرآن کریم پڑھایا جائے گا, اور چھوٹے بچے یا کوئی بھی جو آدھی آستین پہن کر آئیں تو وہ اپنے ساتھ ایک فالتو آستین لمبی لے کر آئیں تاکہ وہ اس کو اس وقت پہن سکیں. جس ملک میں آدھی آستین کی قمیص قریب کے بچے کو نہیں مل رہی, وہ فالتو آستینیں کہاں سے لائے گا. قرآن نے کہا تھا کہ تمہارا راستہ اوسط کا ہے. ہم سب سے بڑی دیر میں میری سمجھ میں بات آئی کہ درمیان میں چلنا سب سے مشکل کام. جی, ادھر ادھر چلنا بہت آسان, بہت آسان. ایکسٹریم پہ آپ کہیں طرف بھی جا سکتے ہیں بہت آسانی سے. درمیان کا راستہ بہت. قرآن نے آپ کو درمیان کا کہا.
اور ہمارے معاشرے میں شاید درمیان کا راستہ پہ چلنے والے لوگ کم ہوتے جا رہے ہیں. آپ بہت اچھی ہیں, مجھے آپ کی بات اتنی اچھی لگ رہی کہ ہمارے معاشرہ کہاں ہے؟ جو کچھ ہے وہ ہے تو صحیح نا. معاشرہ تو ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا. اور جب ہم نے اپنی ضرورتیں, شہرت بھی ضرورت ہوتی ہے لوگوں کی, نام و نمود بھی ضرورت ہوتی ہے, لوگ گھٹنوں کو ہاتھ لگائیں یہ بھی ضرورت ہوتی ہے. بالکل. تو جب آپ کی یہ ضرورتیں ہو جائیں گی تو وہ پوری ہو جاتی ہیں. اگر آپ کی کوئی اور ضرورت ہوتی تو وہ بھی پوری ہو جاتی. اگر خفا نہ ہو تو ہم بڑے اچھے منافق لوگ. وہ تو کوئی حد ہی نہیں ہے اس کی, بے حد ہے. منافقت کی تو کوئی حد ہی نہیں ہے. بالکل. کچھ آپ کو نظر آتا ہے کچھ؟ آپ تو ماشاءاللہ بہت پر امید ہیں. نہیں, مجھے نظر آتا ہے. اچھا. میں ابھی چونکہ جوان ذہنوں کو پڑھاتی ہوں تو مجھے نظر, ان میں لوگ ہیں. اچھا. بہت اکثریت بہہ گئی جدھر کو بہا کے لیا جا رہا ہے, مگر ابھی بھی بچے سوچتے ہیں, چاہے وہ لڑکے ہیں یا وہ لڑکیاں. نئی نسل آپ کے خیال میں بہتر سوچنے لگی ہے؟ تھوڑے اچھا سوچنے تو ضرور لگی ہوگی. آپ کے معاشرے میں بولنے کی گنجائش نہیں ہے تو پتہ کیسے چلے؟ کیسے پتہ چلے؟ بہت شدید گھٹن کا ماحول ہے. اور اس نسل کے پاس اطلاع کی کوئی کمی نہیں, باخبر رہنے کی کوئی کمی نہیں. تو اس سے جو ایک ابھی بھی بہت اچھے گھرانے ہیں, بہت اچھا معاشرہ ان گھروں میں ہے, اور وہ اپنے بچوں کو اس طرح سے رکھنا چاہتے ہیں, مگر ان کو مشکل لگ رہا ہے کہ وہ اس کو باہر کے اثر سے کیسے بچائیں. ان کا مقابلہ کن لوگوں سے, وہ کیا کر رہے ہیں. گو کہ اس بات بہت دیر ہو گئی. اور بس یہ آخری کہ آپ نے تو پی ایچ ڈی ماشاءاللہ امریکہ سے کیا, اس کے بعد آپ نے پھر یہاں آ کر سسٹم میں کچھ کوشش کی کہ جو وہاں پر جس طرح سے آپ کو بولنے پہ ابھارا جاتا ہے. ہم آپ کے ابھی بھی میں عاجز آ جاتی ہوں, سر پھوڑنے کو میرا جی چاہتا ہے کہ میں ان سے کہتی ہوں کہ کچھ بولو. دوسری بات تو آپ جو آج کل پڑھا رہی ہیں تو کچھ پی ایچ ڈیز وغیرہ کر؟ نہیں, میں تو ایف سی کی یونیورسٹی میں اور تاریخ پڑھا رہی ہوں. اچھا, تاریخ پڑھا رہی ہوں. لیکن مجھے اس عمر کے بچوں کو پڑھانا اچھا لگتا ہے. اچھا. ہاں, یہ جو 19 سے جی 24-25 23-24 سال کے. اچھا, تو آپ ادب بالکل نہیں پڑھا رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے ادب اب کم ہو گیا بچوں میں, نئے بچے؟ نہیں, میں ادب اسکول کالج میں نہیں پڑھاتی, ویسے بہت پڑھاتی پھرتی. اچھا. بہت جگہ ایسی نشست میں موجود ہوتی ہوں جہاں ہم موجود ہوتے ہیں. فیض گھر جیسے ہمارے یہاں ہے. اچھا. لیکن بچے نہیں پڑھ رہے, آج کل پڑھ رہے ہیں بچے, ادب کی طرف دلچسپی کچھ کم نہیں ہو؟ ادب کی طرف نہیں ہوئی ہے, اردو ادب کی طرف ہوئی ہے. ہوئی ہے یا کم ہوئی ہے؟ کم ہوئی. اچھا, دلچسپی کم ہوئی ہے اس لیے کہ اب زبان نہیں آتی ہے. اچھا. میں ابھی کراچی گئی تھی تو وہاں کوئی مسئلہ ہو رہا تھا, اور میں نے کہا کہ لوگ مجھ سے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر عرفہ, آئی لو غالب, آئی لو غالب. What can I do? I don't know Urdu. اچھا, اس سے زیادہ المیہ کیا ہوگا. میں بات کر رہی تھی تربیت پہ, تو میں نے کہا میں اس سوال کو یوں بدلنا چاہتی ہوں کہ ڈاکٹر عرفہ, I love life but I don't know what is تربیت. تو آپ جو محاورہ نہیں جانیں گے اس میں بچوں کا کیا قصور ہے؟ مطلب اردو گھروں, آپ کے جس دن سے سرکار نے اپنے پیر کھینچے, ریاست نے تعلیم کے میدان میں سیٹھ اترا. سیٹھ نقصان کا سودا نہیں کرتا. بالکل نہیں. اب آپ کے لیے آپ کے بچے وہاں اگر تفریح کے وقت میں, دوپہر میں کھانے کے وقت میں آپس میں اردو بول لیں تو بچوں کو ڈانٹا جاتا ہے. ہاں, میں نے سنا ہے, تنبیہ کی جاتی ہے. دوسری دفعہ بولیں تو جرمانہ ہوتا ہے, تیسری دفعہ پکڑے جائیں تو ماں باپ بلائے جاتے ہیں. تو جس بچے کو آپ یہ احساس دے رہے ہیں کہ اس زبان کے بولنے سے توہین ہوتی ہے, سب کے سامنے تمہیں ذلیل کر دیا جاتا ہے, وہ کیوں بولیں گے اس زبان کو, کیوں سیکھیں گے اس زبان کو؟ مطلب یہ پرائیویٹ اسکولوں کی پالیسی ہے. جی, وہ انگریزی کو آگے بڑھا کے ہمارے بچوں کا ایکسنٹ اچھا ہو,
ان کی زبان صحیح بہت اچھی بات ہے. ٹھیک ہے، کوئی دوسری زبان سیکھنا تو آپ بہت اپنی اچھی- زبان کے معاملے میں بھی یہی رویہ رکھ لیجئے، میں بہت خوش ہو جاؤں گی. بالکل. مطلب بچے تو بہت سی زبانیں ایک ساتھ بہت اچھی آپ سیکھ سکتے دیکھیے ہیں. پاکستان کا بچہ وہ خوش نصیب بچہ ہے جو ایک وقت میں جیسے ہی وہ بولنے کے قابل ہوتا ہے 3 زبانیں جانتا ہے. جی اپنے بالکل. ماحول کی زبان، جی اردو، انگریزی، ہاں 3 تو وہ ویسے ہی جان رہا ہے. آپ اس کو اتنا بڑا سرمایہ ہے اس کا کہ وہ بچے جلدی سیکھ سکتے ہیں، اس کو بڑھا لیجیے. آپ ہاں. کیوں آپ اس کو ایک زبان تک محدود کر رہے ہیں کیوں کر رہے ہیں؟ بچے کو؟ میرا بھی یہی سوال ہے اوہو. کہ جس کام کو آپ کو کرنے کی آپ کی نیت ہو اور خلوص سے کریں تو وسائل خود بخود پیدا ہو جاتے ہیں. اور یہ سوچیں کہ کیا یہ بات اس قابل ہے کہ اس میں اپنے آپ کو اور اپنے وسائل کو لگا دیا. اپنے ورثے اور اپنی تہذیب اور اپنے فکری ورثے پہ ناز کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ خود کو پہچانیں اور جس جگہ ہوں اس پر ناز کریں. ہاں یہ تو خیر بہت. اگر آپ کو اسی بات کا اعتبار نہیں ہے تو اردو کیا بیچارے آپ کی بگاڑ لے گی. ہم اس کو اردو میڈیم کہتے ہیں. اردو میڈیم اتنا مطلب اسٹیگمیٹائز ایک طرح سے کر دیا اردو میڈیم، انگلش میڈیم. چلیے کوئی امید تو رکھنی چاہیے کہ یہ امید کبھی ضرور رکھیے. ہوگا. مجھے یقین ہے کہ یا تو اچھے پہ بدلیں گے، نہیں تو بدلنے کا راستہ تو ہم نے اختیار کر لیا. اب جی یہ تو بہت ضرورت اس بات کی ہے کہ لوگ وقت کو اور شخصیتوں کو خوش نہ کریں. واہ بہت اچھی خوبصورت بات ہے کہ لوگ وقت کو اور شخصیتوں کو خوش کرنے کی کوشش نہ کریں، کوشش کریں زندگی کو خوش کرنے کی، تو پھر بدل جائیں گی چیز. چلیے ڈاکٹر عارفہ، آپ کی اسی خوبصورت فلسفیانہ جملے پر میں یہ گفتگو آج کی ختم کرتی ہوں. آپ کا بہت شکریہ. اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور اگر آپ لوگ کبھی ڈاکٹر عارفہ سے کہیں آپ نے پڑھا ہے، انہیں سنا ہے، تو اپنا وہ تجربہ بھی ضرور لکھیے گا. مجھے آپ کی رائے کا انتظار رہے گا. خدا حافظ. شکریہ.